نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں 25/12/2020 کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں وہ موضوع ہے گناہوں کے اثرات اور ان کا ازالہ گناہ کسے کہتے ہیں گناہوں کے کیا اثرات ہماری اور آپ کی زندگی پر پڑتے ہیں اسی طرح سماج سوسائٹی اور قوم پر گناہوں کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں اور پھر گناہوں کا ازالہ کیسے کیا جائے ان کو مٹایا کیسے جائے یہ تمام باتیں آج کے اس خطبہ جمعہ کے حوالے سے میں آپ کی خدمت میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے پیش کرنے کی کوشش کروں گا تو آئیے سب سے پہلے یہ جان لیں کہ گناہ کسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے اوامر کی نافرمانی اور اس کے نواہی کا ارتکاب یہ گناہ کہلاتا ہے ہم لوگ شب و روز گناہ کرتے ہیں ان گناہوں کے اثرات ہماری زندگی پر بھی مرتب ہوتے ہیں آخرت میں اس کی جو سزا ملے گی وہ تو ملے گی ہی مگر آخرت سے پہلے ہمارے ان گناہوں کی سزا ہماری اس دنیاوی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں کچھ گناہ ایسے ہیں جسے دنیا کا ہر دھرم دنیا کا ہر قانون اور دنیا کا ہر مذہب گناہ سمجھتا ہے جیسے زنا قتل چوری ڈکیتی وغیرہ یہ گناہ ایسے ہیں جسے دنیا کا ہر مذہب گناہ اور جرم تسلیم کرتا ہے مگر مذہب اسلام نے اپنے ماننے والوں کو گناہ کا جو تصور دیا ہے وہ دنیا کے کسی اور مذہب اور کسی اور دھرم میں نہیں پایا جاتا صحیح الجامع کی روایت حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ گناہ کسے کہتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کی بڑے ہی جامع الفاظ میں تعریف فرمائی آپ نے فرمایا ما حاک فی صدرک فدعہ
کہ جو بات بھی تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے، جو بات بھی، جو کام بھی تمہارے دل کے اندر کھٹک پیدا کرے، تمہارے متعلق کوئی ایسی بات جسے تم نہیں چاہتے کہ کوئی دوسرا اس سے واقف ہو، تو سمجھ جاؤ کہ وہ کام، وہ بات، وہ چیز گناہ ہے۔ ہر وہ چیز جو تمہارے دل کے اندر کھٹک پیدا کرے، سمجھ جاؤ کہ گناہ ہے۔ ہم اور آپ شب و روز گناہ کرتے ہیں، ان گناہوں کے اثرات، چاہے انفرادی طور پر ہم گناہ کریں یا اجتماعی طور پر کریں، ان گناہوں کے اثرات ہماری زندگی پر بھی پڑتے ہیں اور قوم، سماج اور معاشرے کی زندگی پر بھی مرتب ہوتے ہیں وہ گناہ۔ جب کسی قوم میں گناہ عام ہو جائے، برائیاں پھیل جائیں، امت میں ہر طرف گناہوں کا ماحول ہو جائے، امت اجتماعی شکل میں گناہ کرنے لگے، اصلاح کرنے والے ناپید ہو جائیں، فساد اور بگاڑ ظاہر ہو جائے، تو اللہ تعالی امت کو اجتماعی شکل میں عذاب میں، عمومی عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصی، ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصی ثم يقدرون على ان يغيروا ثم لا يغيروا الا يوشك ان يعمهم الله منه بعقاب۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی قوم میں اجتماعی شکل میں گناہ ہو رہا ہو، امت اجتماعی طور پر برائیاں کر رہی ہو، اور ثم يقدرون على يغيروا، اور لوگ اس برائی پر قدغن لگانے کی طاقت رکھتے ہوں، ان برائیوں کا سد باب کرنے کی طاقت رکھتے ہوں، ان برائیوں کو روکنے کی طاقت رکھتے ہوں، ثم لا يغيروا، مگر پھر وہ ایسا نہیں کرتے، وہ ان برائیوں کو نہیں روکتے طاقت ہونے کے باوجود بھی، الا يوشك ان يعمهم الله من عقاب، تو قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی قوم کو آخرت سے پہلے اسی دنیا میں اس کو ہلاک و برباد کر دے۔ یہ روایت ابو داؤد کے اندر موجود ہے اور علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ جب کوئی قوم اجتماعی طور پر گناہ کرنے لگے اور اصلاح کرنے والے کھڑے ہو کر کے اس امت کی اصلاح نہ کریں طاقت رکھنے کے باوجود بھی، تو قریب ہے کہ ایسی امت کو، ایسی قوم کو، ایسے سماج کو، ایسے معاشرے کو اللہ تعالی ہلاک و برباد کر دے گا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا معشر المہاجرین خمس اذا ابتلیتم بہن واعوذ باللہ ان تدرکوہن لم تظہر الفاہشة فی قوم قط حتی یعلن بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع التي لم تکن مضت فی اسلافہم الذین مضوا ولم ينقضوا المکیال والمیزان الا اخذوا بالسنین وشدة المؤونة وجور السلطان علیہم ولم يمنعوا زكاة اموالہم الا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله صلى الله عليه وسلم الا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فاخذوا بعض ما في ايديهم وما لم تحكم ائمتهم بكتاب الله مما انزل الله الا جعل الله باسهم بينهم رواه ابن ماجه في كتاب الفتن وقال الالباني هذا حديث صحيح۔ حضرت ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث سے پاک کو ایسے ابن ماجہ شریف کتاب الفتن کے اندر لائے، راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خمس اذا ابتلیتم بہن، پانچ باتیں ایسی ہیں، پانچ چیزیں ایسی ہیں کہ جب تم ان میں مبتلا کر دیے جاؤ گے، وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوهُنَّ، اور میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم ان میں مبتلا ہو۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، وہ پانچ باتیں کیا ہیں؟ لَمْ تَظْهَرِ الْفَاحِشَةُ فِي قَوْمٍ قَدْ حَتَّى يُعْلِنُ بِهَا إِلَّا فَشَا فِيهِمُ الطَّاعُونَ، کہ جب کوئی قوم اعلانیہ طور پر فسق و فجور، عریانیت، برہنگی اور زنا کرنے لگے،
جب کسی قوم میں یہ چیزیں ظاہر ہونے لگیں عریانیت بے حیائی فسق و فجور یہ ظاہر ہونے لگیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسی قوم میں طاعون اور نئی نئی بیماریوں میں اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو مبتلا کر دیتا ہے آج ذرا جائزہ لیجئے اپنے سماج کا اپنی قوم کا کیا آج امت میں نئی نئی بیماریوں لانچ نہیں ہو رہی ہیں ہر نئے آئے دن نئی نئی بیماریاں امت کے اندر لانچ ہو رہی ہیں اور لوگ ان بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں کیوں اس لیے کہ امت کے اندر قوم کے اندر بے حیائی فسق و فجور عریانیت اور برہنگی عام ہو رہی ہے یہ حدیث بتا رہی ہے اور اسی طرح سے وَلَمْ يَنْقُضُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّتِ الْمَعُونَ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلِيهِمْ جب کسی قوم میں ناپ تول میں کمی ہونے لگے لوگ اپنے کاروبار میں خیانت کرنے لگیں جب کوئی قوم ناپ تول میں کمی کرنے لگے کاروبار میں خیانت کرنے لگے إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ تو قحط معاشی تنگی اور بادشاہ کے ظلم و جور کا وہ شکار ہونے لگے گی ایسی قوم کہ آج ایسا نہیں ہے آج چاروں طرف تحت پڑا ہوا ہے معاشی تنگی لوگ رزق کو لے کر کے دولت کو لے کر کے روزی کو لے کر کے پریشان ہیں ہر طرف معاشی تنگی نظر آ رہی ہے لوگ بہت کما رہے ہیں بہت دولت حاصل کر رہے ہیں مگر رحمت و برکت ان سے چھنی جا رہی ہے رحمت و برکت ان میں نظر نہیں آ رہی ہے وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ اور بادشاہ کے ظلم و جور کا شکار ہو جائیں گے ایسے لوگ کیا آج امت مسلمہ حکومت کے ظلم و جبر کے شکار نہیں ہیں یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت ساری قوموں کا تذکرہ کیا ہے کہ ان پر میں نے عذاب نازل فرمایا لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی قوم پر تین عذابات نازل نہیں فرمائے تین عذابات ایک ساتھ کسی قوم کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جمع نہیں کیا لیکن ایک قوم ایسی ہے حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم پر تین عذابات نازل فرمائے وہ قوم تین عذابات سے دوچار ہوئی قوم عاد کو اللہ تعالیٰ نے عاد ہی سے ہلاک کر دیا قوم ثمود کو زبردست چیخو پکار سے ہلاک کر دیا مگر حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ایسی قوم تھی جو شرک اور بت پرستی کے ساتھ ساتھ اس قوم کے اندر ناپ تول میں کمی ہونے لگی تھی لوگ جب خرید و فروخت کرتے تو ناپ تول میں کمی کرنے لگتے کاروبار میں خیانت کرنے لگتے اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے اوپر رجفہ صیحہ نازل فرمائے زلزلے نازل فرمائے اور اسی طرح سے زمین سے زلزلہ آیا اور آسمان سے زبردست چیخ و پکار اور دھماکے کی آواز آئی اور اسی طریقے سے پھر اس قوم پر اللہ تعالیٰ نے آگ کی بارش نازل فرمائی زلزلہ زبردست چیخ و پکار اور آسمان سے آگ کی بارش نازل فرمائی اسی قوم کے اوپر شعیب علیہ السلام قرآن پڑھئے یہ تین عذابات اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پر نازل فرمائی آج لوگ اپنے کاروبار میں خیانت کر رہے ہیں ناپ تول میں کمی کرنے لگے ہیں لہذا انہیں چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈریں کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ پوری قوم کو اجتماعی شکل میں عذاب سے دوچار کر دے اور آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرما رہے ہیں وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ کہ جو قوم اپنے مالوں میں زکاة نہ دینے لگے اپنے مالوں سے زکاة نہ ادا کرے إِلَّا مُنِعُ الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ تو اللہ تعالیٰ اسی قوم سے بارش کو روک لیتا ہے وَلَوْلَ الْبَهَائِمِ لَمْ يُمْتَرُوا اور اگر زمین پر چوپائے نہ ہوتے چرند پرند نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ بارش کا ایک قطرہ بھی نازل نہیں فرماتا یہ جو بارش نازل ہو رہی ہے یہ جو بارشیں ہو رہی ہیں یہ نہ سمجھو کہ یہ ہمارے اعمال کی وجہ سے بارش اللہ تعالیٰ ہم پر مہربان ہے اور بارشیں کر رہا ہے یہ چرند پرند اور جانوروں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں رزق دے رہا ہمیں بارش عطا فرما رہا ہے حدیث رسول یہ بتا رہی ہے کہ اگر زمین کے اوپر چوپائے نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ لم یمطروا ایک قطرہ بھی بارش کا نازل نہیں کرتا
اور آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ صلی اللہ علیہ وسلم اور جو قوم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان کو توڑ دیتی ہے إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًا مِنْ غَيْرِهِمْ تو اللہ تعالیٰ ایسی قوم پر دشمن کو کسی دشمن کو مسلط کر دیتا ہے فَأَخَذُوا بَعْضَ مَا فِي أَيْدِهِمْ تو وہ دشمن ان کے پاس جو کچھ ہوتا ہے ان سے چھین لیتا ہے کیا آج ایسا نہیں ہو رہا آج دشمن ہمارے اوپر مسلط ہے کبھی وہ ہماری مسجدوں کو ہمارے قبضے سے لے لیتا ہے کبھی ہماری جہاں پہ طاقتیں مضبوط ہیں وہاں سے دفعہ 370 ہٹا لیتا ہے کبھی بابری مسجد ہم سے چھین لیتا ہے کبھی CAA کے نام پر ہم سے ہماری نیشنلٹی اور شہریت کو چھیننے کی کوشش کرتا ہے کیا ایسا نہیں ہے جب اللہ تعالیٰ کہ جب عہد و پیمان کو ہم توڑ دیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر کسی دشمن کو مسلط کر دے گا اور وہ دشمن ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ ہم سے چھین لے گا کیا ایسا نہیں ہو رہا ہے خاص طور سے ہندوستان کے اندر یہ حدیث بتا رہی ہے کہ لوگوں ابھی وقت ہے ابھی اپنے اعمال کی اصلاح کر لو ابھی پلٹو اپنے رب کی طرف اپنے بارگاہ کی طرف اور گناہوں سے باز آ جاؤ اور آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ کہ ان کے حکمران جب اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ نہ کرنے لگیں تو اللہ تعالی قریب ہے کہ ان میں پھوٹ ڈال دے کیا آج ایسا نہیں ہے آج لوگ ذرا ذرا سی بات پر اختلاف کرنے لگتے ہیں آج امت مسلمہ کے اندر ذرا دیکھیں کتنے گروہ کتنے ٹولیوں کتنے فرقوں اور کتنے جماعتوں میں لوگ بٹے ہوئے ہیں یہ در حقیقت اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ نہ کرنے کی وجہ سے ہے لہذا یہ حدیث بتا رہی ہے کہ جب امت کے اندر بے حیائی عام ہو جائے عریانیت برہنگی عام ہو جائے ناپ تول میں لوگ کاروبار میں خیانت کرنے لگیں اور اللہ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑ دیں اور اسی طریقے سے اپنے مالوں کی زکات نہ نکالیں اور اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ نہ کریں تو ایسی قوم پر اللہ تعالی عذاب نازل فرماتا ہے پوری قوم کو اجتماعی شکل میں ہلاک و برباد کر دیتا ہے اسی طرح ہمارے گناہوں کا اثر ہماری انفرادی زندگی پر بھی پڑتا ہے ہماری اپنی ذات کے اوپر بھی پڑتا ہے ہم جو گناہ کرتے ہیں ہمارے اس گناہ کی وجہ سے ہم اپنی رزق سے محروم ہو جاتے ہیں جو رزق ہمیں ملنے والی ہوتی ہے ہمارے گناہ کی وجہ سے وہ رزق اللہ تعالیٰ روک لیتا ہے اور رزق سے رحمت اور برکت اللہ تعالیٰ ختم کر دیتا ہے ہماری پیدائش کا مقصد اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے تمہیں اپنی عبادت کے لئے پیدا فرمایا ہے لہذا تم میری اطاعت و فرما بداری کرو اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا مطلب کہ ہم باغی ہیں اللہ کے اور باغی کے لئے سزا کا ہونا ضروری ہے تاکہ دوسرے لوگ اس کی بغاوت کی زد سے محفوظ رہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةٌ ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا جو اللہ کی نافرمانی کرے گا اللہ کے ذکر سے اللہ کی یاد سے روگردانی کرے گا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةٌ ضَنْكَ اس کی زندگی ہمیشہ تنگی میں رہے گی وہ کتنا بھی مال کما لے وہ ہمیشہ پریشان رہے گا وَنَحْشُرُهُ يَوْمِ الْقِيَامَةِ عَمَى اور کل قیامت کے دن ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے وہ کہے گا قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي کہے گا اللہ تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا حالانکہ میں دنیا میں تو دیکھتا تھا وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا میں دنیا میں دیکھا کرتا تھا مجھے تو اندھا کر کے کیوں اٹھایا اللہ فرمائے گا تجھے اسی طرح ہونا چاہیے تھا تو دنیا کے اندر میری آیتوں کو تو نے بھلا دیا آج تجھے بھلا دیا جائے گا اس وجہ سے اللہ کی نافرمانی کا یہ بھیانک جو ہے اثر آدمی کی ذات پر اس کی زندگی پر پڑتا ہے کہ آدمی رزق سے محروم ہو جاتا ہے
رحمت و برکت سے محروم ہو جاتا ہے، اور اسی طریقے سے گناہوں کا ایک اثر آدمی کی زندگی پر یہ بھی پڑتا ہے کہ آدمی کے اندر خوف و ہراس پیدا ہو جاتا ہے، وہ ہمیشہ دن کا اجالا ہو رات کی تاریکی ہو ہمیشہ خوف و ہراس کی زندگی جیتا ہے، چین و سکون اس کی زندگی میں نہیں آتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ دلوں کو سکون اور اطمینان اللہ کے ذکر سے ملتا ہے. ہم اور آپ جب گناہ کریں گے تو بتائیے چین و سکون کہاں ملنے والا ہے. اسی طریقے سے گناہ کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ جس طریقے سے نیک اعمال، تقوی اور اللہ کی بندگی سے اللہ تعالی ہمارے تعلق سے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کر دیتا ہے، ایسے ہی گناہ کی وجہ سے، برے اعمال کی وجہ سے اللہ تعالی لوگوں کے دلوں میں ہمارے تعلق سے نفرت اور کراہیت کے جذبات پیدا کر دیتا ہے. لوگ نفرت کرنے لگتے ہیں گناہگار آدمی سے. یہ اور بات ہے کہ آدمی اس کا احساس، اس کا شعور اور اس کا ادراک نہ کر سکے. سلف میں سے کسی کا قول ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب میں کوئی گناہ کر لیتا ہوں، مجھ سے جب کوئی کبھی کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے، تو میں اپنے اس گناہ کا اثر اپنے گھر کے اندر اپنی بیوی کی نافرمانی کی شکل میں دیکھتا ہوں، اور اگر میں سفر کے اندر ہوتا ہوں تو سفر میں اپنے گھوڑے کی سرکشی کی شکل میں دیکھتا ہوں، میرا گھوڑا میری جو ہے سرکشی کرنے لگتا ہے، میرا گھوڑا میری بات نہیں مانتا. یہ گناہوں کا اثر ہوتا ہے. ذرا جائزہ لیں ہم اور آپ کہ آج ہمارے گھروں کے اندر ہماری بیویاں ہماری کتنی فرما بردار ہیں اور کتنی نافرمان ہیں، ہمارے بچے ہماری کتنے فرما بردار ہیں اور کتنی ہماری نافرمانی کر رہے ہیں. اور انسان تو انسان، اس گناہوں کا اثر جانور کے اوپر بھی پڑتا ہے کہ جانور ہماری جو ہے نافرمانی کرنے لگتا، ہماری بات نہیں مانتا ہے. اسی طریقے سے گناہ کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ آدمی جسمانی طور پر کمزور پڑ جاتا ہے. ہم جو گناہ کرتے ہیں رات کی تاریکی میں یا دن کے اجالے میں اللہ کی جو نافرمانی کرتے ہیں، اس کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارا جسم کمزور پڑ جاتا ہے. اس لیے کہ جسم کا دار و مدار روح کی صحت پر موقوف ہے. روح جتنا مضبوط، توانا اور صحت مند ہوگی، ہمارا جسم اتنا ہی مضبوط، طاقتور اور صحت مند ہوگا. ہم اور آپ آج اس جسم کو مضبوط کرنے کے لیے کیا کیا اپائے نہیں کرتے. جم خانے جاتے ہیں، اپنی باڈی بناتے ہیں، مسلس کو سکس پیک بنانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہمارا جسم کا دار و مدار ہماری روح کے صحت کے اوپر موقوف ہے. ہماری روح اگر مضبوط ہوگی تو ہمارے جسم کے اعضاء خود بخود مضبوط ہو جائیں گے. اس لیے عالم اسلام کی مایہ‌ناز شخصیت علامہ ابن باز رحمہ اللہ، جو نہایت ہی نیک، متقی، پرہیزگار اور عرب کے جو ہے مفتی تھے، بڑھاپے میں ان کی محنت کا عالم یہ تھا کہ وہ بڑھاپے میں بھی اپنی آفس سے ایک دن کی کبھی چھٹی نہیں لی. بڑھاپے کی حالت میں ایک دن کبھی بھی اپنے آفس سے چھٹی نہیں لی. جب لوگوں نے ان سے پوچھا کہ حضرت عمر کے اس آخری مرحلے میں، بڑھاپے کی اس عمر میں آپ سے یہ محنت کیسے ممکن ہو پا رہی ہے، تو حضرت نے کہا کہ بیٹے اگر روح جوان ہو تو جسم کا بڑھاپا کوئی نقصان نہیں پہنچاتا، اگر روح آدمی کی جوان ہے تو جسم کا بڑھاپا کوئی نقصان نہیں پہنچاتا. آج لوگ بظاہر کتنے خوبصورت، کتنے ہٹے کٹے، صحت مند، توانا نظر آ رہے ہیں، مگر وہ اندر سے کھوکھلے رہتے ہیں، اندر سے کمزور نظر آتے ہیں. بظاہر تو بڑے ہی خوبصورت، بظاہر بڑے ہی توانا نظر آتے ہیں، مگر اندر سے ان کی روح کمزور پڑ چکی ہوتی ہے ان کے گناہوں کی وجہ سے. اور آدمی کوئی بڑے فیصلے نہیں کر پاتا، کوئی بڑے کام نہیں کر پاتا، کیونکہ اس کی روح در حقیقت کمزور پڑ چکی ہے گناہوں کے اثرات نے، اور گناہوں اور بدعمالیوں نے ان کی روح کو جو ہے کمزور بنا دیا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ آدمی کتنا بھی کوشش کرے کہ اس سے گناہ سرزد نہ ہو، لیکن گناہ ہونا یہ انسان کی فطرت میں داخل ہے.
كل بني آدم خطاء وخير خطائين التوابون. ہر آدمی ہر انسان کی فطرت میں اس کی جبلت اس کی شرست میں یہ بات داخل ہے کہ وہ گناہ اور غلطی کرے گا. گناہ اور غلطی کرنا یہ اتنا برا عمل نہیں ہے، مگر جان بوجھ کر کے قصدن اور عمدن گناہ کرنا یہ بری بات ہے. اور اس سے بری بات یہ ہے کہ آدمی گناہ کرنے کے بعد اللہ سے توبہ نہ کرے، اللہ سے استغفار نہ کرے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو معاف فرمانے والا ہے، اللہ اپنے بندوں کے توبہ سے بہت خوش ہوتا ہے اور ان کے گناہوں کو چھپا لیتا ہے اور ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ نیکیاں یہ برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں. اور جی چاہتا ہے کہ اس تعلق سے ایک بڑی پیاری حدیث آپ کے سامنے پیش کر دوں کہ آدمی کے گناہ کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہو جائیں، زمین بھر اس کے گناہ ہی کیوں نہ ہو جائیں، لیکن اللہ کی رحمت اس کا فضل اس سے بھی بڑھ کر کے ہے، اس سے بھی زیادہ وسیع ہے. صحیح مسلم میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعنی حدیث قدسی ہے، کیا فرماتا ہے؟ یقول اللہ عز وجل من جاء بالحسنۃ فله عشر امثالها وعزید ومن جاء بالسیئۃ فجزاؤه سیئۃ مثلها واغفر ومن تقرب منی شبرا تقربت منه ذراعا ومن تقرب منی ذراعا تقربت منه باعا ومن تقرب ومن اتانی يمشي أتيته هرولا ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة رواه مسلم. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من، کہ جو شخص ایک نیکی کرے گا اس کو اسی کے مثل اسی جیسی دس نیکیاں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ عزیز، میں اس پر زیادہ بھی کر سکتا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ صرف دس ہی نیکیاں میں بڑھاؤں گا، نہیں، وہ عزیز میں اس پر زیادہ بھی کر سکتا ہوں. ومن جاء بالسیئۃ فجزاؤہ سیئۃ، جو ایک برائی کرے گا تو اس کا بدلہ اسے صرف ایک ہی برائی میں کے طور پر ملے گا. واغفر، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اسے معاف بھی کر سکتا ہوں. بندے نے ایک گناہ کیا ہے، اگر اس نے اللہ سے توبہ کر لیا تو اللہ فرماتا ہے اس کو برائی کو میں لکھوں گا ہی نہیں، نام اعمال کے اندر اس کی برائی لکھی ہی نہیں جائے گی، بلکہ میں اس کو معاف بھی کر سکتا ہوں. ومن تقرب منی شبرن، جو شخص اپنی اطاعت کے ذریعہ، جو شخص میری فرما برداری کے ذریعہ مجھ سے ایک بالشت قریب ہوگا، تقربت منہ ذراعن، میں اس سے ایک ہاتھ قریب ہوں گا. اور جو شخص مجھ سے ایک ہاتھ قریب ہوگا، میں اس سے دو ہاتھ قریب ہوں گا. ومن اتانی یمشی، جو شخص میرے پاس چل کر کے آئے گا، اتیتہ ہر والا، میں اس کے پاس دوڑ کر کے آؤں گا. اور جو شخص مجھ سے زمین بھر گناہ کر کے مجھ سے ملاقات کرے گا، لیکن اس حال میں کہ اس نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں زمین بھر اس کے پاس مغفرت لے کر کے آؤں گا، اس کو میں معاف کر دوں گا. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ آدمی کے گناہ کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہو، سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو جائیں، زمین بھر اس کے گناہ کیوں نہ ہو جائیں، لیکن اللہ کی رحمت، اس کا فضل، اس کی مغفرت، اس کی بخشش، یہ اس سے بھی زیادہ بڑی اور اس سے بھی زیادہ وسیع ہے. لہذا آدمی کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں سے مغفرت کرے، استغفار کرے، توبہ کرے، توبہ کا دروازہ کھٹکھٹائے، ندامت کے آنسو بہائے اور اللہ کے حضور رو رو کر کے، گڑ گڑا کر کے اپنے جو ہے گناہوں کی معافی کا مطالبہ کرے. گناہوں کا اثر کا اندازہ آپ اس حدیث سے بھی کر سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نزل الحجر الاسود من الجنہ وهو اشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم. صحیح الجامع کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حجرِ اسود کو جب جنت سے نازل فرمایا، جنت سے اتارا حجرِ اسود کو، جسے حاجی لوگ اور عمرہ کرنے والے لوگ طواف کے دوران اسے چومتے ہیں، وَهُوَ أَشَدُّ بَيَاضًا مِنَ اللَّبَنِ، تو وہ دودھ سے زیادہ سفید تھا.
حجر اسود دودھ سے زیادہ سفید تھا. فسودته خطايا بني آدم, لوگوں کے ابن آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا, کالا کر دیا. آج ذرا دیکھو حجر اسود کتنا کالا ہو گیا ہے, دودھ سے زیادہ سفید اللہ تعالیٰ نے اس پتھر کو نازل فرمایا تھا جنت سے, لیکن گناہوں کے اثرات نے اس پتھر کو کالا بنا دیا ہے. اب ذرا غور کرو کہ ہم اور آپ جو گناہ کرتے ہیں ہمارا دل کتنا کالا ہو چکا ہوگا. لہذا اپنے دل کی صفائی کرنے کی ضرورت ہے, توبہ کے ذریعہ, استغفار کے ذریعہ, اللہ کی تحت تکبیر و تمہید کے ذریعہ ہمیں اپنے دل کی صفائی کی ضرورت ہے, ورنہ ہمارے دل میں بھی زنگ لگ جائیں گے, ہمارا دل بھی پتھر بن جائے گا, اور پھر اس پر کوئی خیر اور بھلائی کی کوئی بات اثر نہیں کرے گی, اثر انداز نہیں ہوگی. اسی طرح اللہ تعالی بندوں کی چھوٹی چھوٹی نیکیوں کی وجہ سے, چھوٹے چھوٹے اعمال کی وجہ سے بندوں کے گناہ کو معاف کرتا رہتا ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ما من مسلم یصیبہ اذى شوكۃ فما فوقها الا کفر اللہ بها سیئاتہ كما تحط الشجرۃ ورقها, رواہ البخاری فی کتاب المرضى. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث سے پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب المرضى کے اندر لائے ہیں. راوی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے, حتی الشوکا, یہاں تک کہ ایک کانٹا بھی اسے چبھتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعہ اس کی گناہوں کو مٹا دیتا ہے, وہ اس کے گناہوں کے مٹانے کا سبب بن جاتا ہے, چھوٹی چھوٹی تکلیفیں. اسی طریقے سے چھوٹے چھوٹے اعمال, امام اور مقتدی نماز کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد جب آمین بولتے ہیں تو یہ آمین کا کہنا بھی آدمی کی گناہوں کو مٹانے کا سبب بنتا ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فمن وافق تامینہ تامین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبی, جس کی آمین فرشتوں کی آمین کے ساتھ موافقت کر جائے, مل جائے, غفر له ما تقدم من ذنبی, تو اس کے پچھلے تمام چھوٹے چھوٹے گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. ایسے ہی آدمی رمضان کے روزے رکھتا ہے, رمضان کے روزے رکھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے, جیسا کہ بخاری اور مسلم کی روایت میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی, جس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ روزہ رکھا رمضان کا, اس کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو اور تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. ایسے ہی جمعے کے دن اگر کوئی شخص اہتمام کے ساتھ غسل کر کے جمعے کے آداب کو, اس کے احکامات کو بجا لاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کے تمام چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. ایسے ہی محرم کا روزہ, عاشورہ کا روزہ جو محرم کی دسویں تاریخ کو پڑتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن خود بھی روزہ رکھتے تھے اور صحابہ کرام کو اس کا حکم بھی دیتے تھے, اور آپ نے فرمایا کہ یہ گزشتہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. عرفہ کا روزہ, یوم النحر کے دن کا روزہ جو حجاج کے علاوہ باقی دنیا کے تمام مسلمانوں کے لیے اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یکفر السنة التي قبله ویکفر السنة التي بعده, کہ اس کے پچھلے اور آئندہ یعنی دو سالوں کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے عرفہ کا روزہ. لہذا اور ہم آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ جب رمضان آئے, محرم کا مہینہ آئے, حج کا موسم آئے, تو ہمیں یہ چھوٹے چھوٹے اعمال کرنے چاہیے تاکہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, العمرۃ الى العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ, کہ ایک عمرہ کے بعد دوسرا عمرہ ادا کرنا اور ان کے درمیان آدمی سے جو گناہ سرزد ہو جاتے ہیں, جو خطائیں ان سے ہو جاتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ, اور حج مبرور اس کا بدلہ صرف جنت ہے, صرف جنت ہے. لہذا اگر آدمی کے پاس طاقت ہو, استطاعت ہو, اللہ نے اسے دولت سے نوازا ہے, تو اسے زیادہ سے زیادہ عمرہ کرنا چاہیے, زیادہ سے زیادہ حج کرنا چاہیے. اور اسی طریقے سے ایک بہت ہی اہم بات کہ آدمی کو چاہیے کہ وہ عفو اور درگزر سے کام لے. عفو اور درگزر کرنا, کسی سے کوئی غلطی ہو جائے, ہمارے مسلمان, کسی مسلمان نے کسی مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچا دی اپنی زبان کے ذریعے سے یا اپنے کسی عمل کے ذریعے سے, تو اسے, انہیں چاہیے کہ وہ ان کو معاف فرما دے, ان کو درگزر کر دیں. اس لیے الا تحبون ان یغفر اللہ لکم,
واللہ غفور الرحیم. اللہ فرماتا ہے سورہ نور کے اندر وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا کہ انہیں چاہیے کہ وہ انہیں معاف فرما دیں, انہیں درگزر کر دیں. کیا تمہیں پسند نہیں کہ اللہ تمہیں معاف فرما دے؟ لہذا کسی کو معاف فرما دینا, کسی کو ان سے پہنچنے والے ان سے ملنے والی تکلیف پر ان کو جو ہے ان کی معافی کر دینا, یہ در حقیقت آدمی کے گناہوں کے مٹانے کا سبب اور ذریعہ ہوتی ہیں. لہذا آدمی کو چاہیے کہ جب ایک دوسرے سے لین دین کرتے وقت, خرید و فروخت کرتے وقت, یا آپسی تعلقات میں جب کوئی بگاڑ آ جائے آدمی سے پہنچنے والی تکلیف پر آدمی کو معاف فرما دینا چاہیے. اس سے اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور ایک اور بات کہ عام طور سے گناہیں کب سرزد ہوتی ہیں, گناہ کب سرزد ہوتی ہیں؟ جب چند لوگ آپس میں مل کر کے کوئی بات کرتے ہیں تو اس مجلس میں, دوران مجلس آدمی سے کوئی نہ کوئی گناہ سرزد ضرور ہو جاتا ہے. کسی کی غیبت ہو جاتی ہے, کسی کی برائی ہو جاتی ہے. اللہ کا گناہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی ہو جاتی ہے, اس کے نواہی کا ارتکاب ہو جاتا ہے. جسے صحیح طبرانی کی روایت ہے جسے علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ جب وہ دوران مجلس بیٹھ کر کے کوئی بات کرے, کوئی گفتگو کرے, تو جب وہ اٹھنے لگے تو اسے مجلس کفارے مجلس کی دعا پڑھنی چاہیے. معلوم ہے آپ کو, آدمی جب مجلس سے اٹھنے لگے تو اسے دعا پڑھنی چاہیے, سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ دوران مجلس آدمی جو سے جو گناہ سرزد ہوئے ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. دوران مجلس سرزد ہونے والے گناہ کو اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے کے نتیجے میں ان گناہوں کو معاف فرما دے گا. اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے, توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں اپنے اطاعت و فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرک والمشرکین ودمر اعداء الدین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اقول لکم ما تسمعون, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, وقوموا إلى